السلام علیکم. چلو سٹارٹ کرتے ہیں. نیو آکسفورڈ ماڈرن انگلش بک 3 پیج نمبر ہے 26 اور سبق کا نام ہے مائی ارلی ہوم، میرا ابتدائی گھر. اس سبق میں چونکہ ایک گھوڑے کا بچہ ہے اور اپنی ماں کے ساتھ زندگی گزارتا ہے اور دوسرے بچوں کے ساتھ دوسرے گھوڑوں کے بچوں کے ساتھ وہ کھیلتا ہے، تو وہ کہانی سٹوری سارا سناتا ہے پورے سبق میں. مائی ارلی ہوم، میرا ابتدائی گھر. باکس کا معنی ہوتا ہے ہٹ مارنا. بروک اسمال سٹریم، ایک چھوٹی ندی ہے، اس کو بروک کہتے ہیں. کولٹ کا معنی ہے ینگ میل ہارس، ایک نوجوان بچہ گھوڑے کا جو 4 سال سے کم ہو. گیلپ کا معنی ہے دا فاسٹیسٹ پیس آف اے ہارس، ایک ایسی جگہ جہاں گھوڑے دوڑتے ہیں. گگ، لائٹ 2 wheeled کیریج، ایک ہلکا سا 2 پہیوں والا نما ریڑھی ہوتی ہے. ٹانگا. لوگنگ کا معنی لیونگ اسپیس، رہائش کی جگہ. میڈو کا معنی ہوتا ہے چراگاہ. گراس کاؤڈ فیلڈ، ایک سبزہ نما گھاس جہاں گھاس وغیرہ ہوتے ہیں. پلوف، ہل چلانا. ٹو ڈگ اپ این ایریا ٹو میک اپ اٹ ریڈی فار پلانٹنگ، یعنی پلانٹنگ پودے لگانے کے لیے زمین کو تیار کرنا، ایک ایسا علاقہ جہاں زمین تیار کیا جاتا ہے. رشیس کا معنی ہوتے ہیں پلانٹس، یعنی جہاں گھاس نما پودے زیادہ ہو. ویل بریڈ، تمیزدار، اچھے اخلاق والا. ہیونگ اور شوونگ گڈ مینرس، بینگ آف گڈ کوالٹی، یعنی اچھے اخلاق کا مالک ہونا. وینیڈ، ہنہنانا. پاسٹ ٹینس آف وینی، نوائز ہارسز میک، یعنی گھوڑا جو شور مچاتا ہے اور ہنہناتے اس کی آواز کو وینیڈ کہتے ہیں. The first place that I can well remember was a large pleasant meadow with a pond of clear water in it. پہلی جگہ میں یعنی مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک بڑا سبزہ نما چراگاہ تھا اور اس کے ساتھ صاف پانی کا ایک تالاب تھا. Some shady trees leaned over it، کچھ سایہ دار درخت جھکے ہوئے تھے. And rushes، اور سبزہ نما گھاس تھے. And water lilies grew at the deep end، اور نیوفر کے پودے وہ بھی وہاں اس کے کنارے میں وہ اگے ہوئے تھے. Over the hedge on one side we looked into a ploughed field، اس کی باڑ کے ایک کنارے پر ہل چلائی ہوئی کھیت زمین تھی، جس میں ہل چلائی ہوئی تھی وہ نظر آتی تھی. And on the other we looked over a gate at our master's house، اور اس کی دوسرے سائڈ پر ایک دروازہ تھا جو کہ ہمارے مالک کا گھر کا دروازہ تھا. We stood by the roadside، ہم روڈ کے کنارے پر کھڑے ہوتے. At the top of the meadow was a grove of fire trees، جو کہ چراگاہ کا کنارہ تھا اور وہاں فائر ٹریز کا معنی ہوتا ہے صنوبر کے درخت کا جھنڈ تھا. And at the bottom a running brook overhung by a steep bank، اور اس کے تہہ میں ایک چلتی ہوئی ندی تھی جو کہ کنارے تک بھری ہوتی تھی، یہ پانی کی ندی تھی. While I was young I lived upon my mother's milk، جب میں نوجوان تھا، چھوٹا تھا، تو میں اپنی ماں کے دودھ پر زندگی گزارتا. As I could not eat grass، جب میں گھاس نہیں کھا سکتا. In the daytime I ran by her side and at night، دن کے وقت میں اس کے ساتھ دوڑتا اور رات کے وقت میں I lay down close by her، اور میں اس کے نیچے سو جاتا. When it was hot we used to stand by the pond in the shade of the trees، and when it was cold we had a nice warm shade near the grove۔ جب گرمی ہوتی تو ہم تالاب کے کنارے پر، یعنی تالاب کے ساتھ ایک سایہ تھا درختوں کا، تو ہم درختوں کے سائے میں تالاب کے ساتھ کھڑے ہوتے. اور جب سردی ہوتی تو ہم جھنڈ کے نزدیک ایک گرم چھپر تھا اس میں ہوتے. As soon as I was old enough to eat grass، جو ہی میں بڑا ہو گیا اور میں کھانے کے قابل ہو گیا گھاس کے، my mother used to go out to work in the daytime and come back in the evening، میری ماں دن کے وقت کام کے لیے نکل جاتی اور شام کو واپس آتی. There were 6 young colts in the meadow besides me، 6 نوجوان اور بھی گھوڑے کے بچے تھے. کولٹس کا معنی وہ گھوڑے کا بچہ. 6 اور بچے بھی تھے وہ چراگاہ میں میرے ساتھ. They were older than I was، وہ مجھ سے کچھ بڑے تھے. Some were nearly as large as grown up horses،
کچھ تو اتنے بڑے تھے جو کہ گھوڑوں کے برابر تھے. I used to run with them. میں ان کے ساتھ دوڑتا. And had great fun. اور بڑا مزہ آتا. We used to gallop all together round and round the fields as hard as we could go. ہم وہ دوڑنے کی جگہ میں تمام اکٹھے ارد گرد دوڑتے اور زمین میں اتنی تیزی سے یعنی وہ زمینوں میں اتنی تیزی سے دوڑتے جتنا ہمارے پاس طاقت ہوتا تھا. Sometimes we had a rather rough play for they would frequently bite and kick as well as gallop. کبھی کبھار ہم ایک دوسرے سے کھیلنے کے دوران لڑ پڑتے اور بعض اوقات کاٹتے اور کبھی کبھار کک مارتے. وہ دوڑنے کے دوران دوڑنے کے دوران کک بھی مارتے. چلو یہاں تک کافی ہے. کل پھر یہاں سے شروع کریں گے اور اس طرح الفاظ معنی کے ساتھ.